إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد محترم حاضرين وبردان شيخ خواتين الإسلام اس مسجد میں الحمدللہ دوسری مرتبہ آنے کا اتفاق ہوا ہے اللہ تبارک و تعالی جزا خیر دے تمام اس پروگرام کے منتظمین کو خصوصاً افروز بھائی کو اللہ تعالیٰ جو ہے ان کی خدمات کو قبول فرمائے اور ان کی ساری پریشانیوں کو دور کرتے ہوئے انہیں مستقبل میں مزید علماء سے استفادہ کرنے اور ان کو امت کے لیے جو ہے صحیح رخ پر لگانے کی توفیق عطا فرمائیں. جیسا کہ نماز کے بعد امام صاحب نے اعلان فرمایا کہ بدعمالیوں کی نحوست اس عنوان پہ مجھے تقریر کرنا ہے. الحمدللہ خطبہ جمعہ آپ نے سماعت کیا ہوگا, سنا بھی ہوگا, اور ایک دن یہ دوسرا پروگرام آپ کے لیے بھاری بھی ہو سکتا ہے, اس لیے آدھے پونے گھنٹے میں اس مختصر وقت میں ہم سمیٹنے کی کوشش کریں گے. بدعمالیوں کی نحوست, اس موضوع کے انتخاب کے پیچھے ایک وجہ ہے, وہ وجہ یہ ہے کہ جس مہینے سے ہم گزر رہے ہیں یہ ہے ماہ صفر. جیسے ہی سفر کا مہینہ آ جاتا ہے تو عمر میں نحوست آ جاتی ہے, نحوست کا ایک تصور ہے. اور خود دیکھیں گے آپ کیلنڈر میں یہاں خود جسے لگایا جاتا ہے محرم کے بازو محرم الحرام اور سفر کے بازو المغفر, یہ لکھنا کیسا ہے؟ ابن عثیمین سے سوال کیا گیا, عرب کے عالم دین ہیں. رمضان کو تو رمضان مبارک لکھنے میں کوئی حرج نہیں, کیونکہ اللہ تبارک و تعالی نے رمضان کو بابرکت بنایا ہے. اس کے علاوہ کسی بھی مہینے کے ساتھ یہ محرم الحرام سفر المغفر اسی طریقے سے شعبان المعظم یہ جو لگاتے ہیں نا, اس بارے میں کہا نہیں لگانا چاہیے. کیوں؟ اس لیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اس کو نہیں لگاتے تھے. تو لہذا سفر کے ساتھ المغفر یا سفر الخیر, خیر کا یہ مہینہ, یہ جو الفاظ استعمال اضافہ کیے جاتے ہیں نا, ان کے پیچھے حقیقت کیا ہے؟ مغفر کا مہینہ کامیابی. جاہلیت میں اور خود ہمارے اندر بھی خود اتنا تعلیم یافتہ زمانہ ہونے کے باوجود بھی لوگ عقیدے میں جاہل نہیں ہیں. تو لہذا سفر کے ساتھ مظفر کے لگانے کی وجہ یہ ہے کہ یہ سفر جو ہے کامیابی کا مہینہ ہے. حالانکہ ہر دن مسلمان کا کامیاب, اس کا ہر لمحہ کامیاب, اس کی زندگی پوری کامیاب ہے, جبکہ وہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے مطابق زندگی گزارے. اور سفر ساتھ خیر کا لفظ استعمال نہیں کرنا چاہیے. قرآن و حدیث میں جہاں کہیں لا رہے محرم سفر ربیع الاول بس اتنا ہی آیا, اس کے علاوہ کہیں جو ہے اس کی اور وضاحت نہیں آئی. لہٰذا آپ بھی جو ہے اس کی یہ جو ہے اپنے ذہنوں میں رکھیں. تو جیسے ہی ماہ سفر آتا ہے نا, ہمارے پاس نحوست منحوس ایسا دلندر ہمارے معاشرے میں اگر موٹے زبان میں کہیں تو یہ نحوست کو دلندر بولتے ہیں. تو یہ الفاظ ہمارے معاشرے میں بڑے سننے کو ملتے ہیں اور کیا کرتے ہیں اس مہینے میں بڑی بدفعلی لیتے ہیں. اور ہمارے پاس چونکہ عقیدے کی خرابیاں اور ایمان کی کمزوری ہمارے اندر بہت ہے, اور چونکہ ہم جیسے ملک میں رہتے ہیں یہاں مسلمان مائنارٹیز میں ہیں اور اکثریت غیروں کی ہیں, لہٰذا ہم نے اپنے ایمان کی حفاظت نہیں کی. یہاں رہتے ہوئے ہمارے بچوں نے کانویٹ میں اور بڑے بڑے عیسائی مشنریوں میں جیسے کچھ عقیدے کو انہوں نے قبول کیا اسی پر چلے بڑے. بڑے ہوئے تو کیا ہوا, ایمان اور عقیدہ خطرے میں پڑا اور ارتداد کی حد تک آج نوجوان لڑکے لڑکیاں ہماری امت میں پہنچ رہی ہیں. تو یہ سفر کو سفر کیوں کہتے ہیں, اس کی بھی وجہ تسمیہ سن لیجیے. سفر عربی زبان میں خالی ہونے کو کہتے ہیں. یہ محرم کا جو مہینہ ہوتا ہے نا, حرمت والے چار مہینے ہوتے ہیں نا, محرم, اسی طریقے سے رجب, ذی القعدہ, ذی الحجہ, کیونکہ سمجھ میں آتا ہے نا, محرم
رجب، ذوالقعدہ، ذوالحجہ، یہ چار مہینے والے حرمت والے مہینے، اس میں لڑتے نہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے لڑنے کو ان مہینوں میں حرام قرار دے دیا. کیا کرتے کفار مکہ اور سارے عرب والے؟ محرم میں نئے لڑکے خاموش بیٹھے رہتے. جیسے ہی محرم شروع ہوتا، سفارہ کا معنی گھروں کو خالی کرنا، جیسے ہی سفر کا مہینہ آتا اپنے گھروں کو خالی کر کے لڑنے کے لیے نکل جاتے تھے. اسی لیے سفر کو سفر کہا جاتا ہے. مدرس حاضرین، سفر جب بھی آتا ہے تو ہمارے معاشرے میں بڑی بدفعلی، اور یاد رکھیے یہ بدفعلی جو لیتے ہیں نا، جسے بدشگونی کہتے ہیں، یہ اصل میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ برا گمان کرنا ہے. اور اللہ کے ساتھ برا گمان کرنا گناہ کبیرہ ہے. جیسے ہمارے معاشرے میں جو چیز پیدا ہوتی ہے اس کو بیان کرنے سے پہلے ہم یہ بتائیں گے، ہمارے معاشرے مشہور ہے تین چیزیں منحوس ہیں، گھوڑا، گھر، عورت. یہ ایسے ہوتا بھی. اب جیسے موٹے موٹے انداز میں ہم گفتگو کریں، تو جیسے ہی ایک دن اٹھے، اٹھ کر کسی کی صورت دیکھ لیے، زندگی دن بھر برا دکھا تو بولتے ہیں صبح سویرے تیری صورت دیکھنے سے میرا پورا دن خراب ہوگا. انہیں یہ نہیں کہتا کہ نماز فجر چھوڑا ہے، انہیں یہ نہیں کہتا کہ میں نے اللہ کی نافرمانی کی ہے. یاد رکھیے کسی ذات کے اندر اللہ نے ہرگز نحوست نہیں رکھی، کوئی لمحہ کوئی وقت منحوس نہیں ہے. اور ایک بات بھی ہم آپ سے کہہ دیتے ہیں، یہ بزنس مینوں میں بدفعلی بہت ہوتی ہے، اور خصوصاً گوشت کترنے والے، لینے والے، جیسے کیلنڈر، خصوصاً پھاڑنے کا جو کیلنڈر تھا، دیکھتے نا اتنا موٹا سا، تو اس میں لکھا رہتا اچھا وقت، برا وقت. ہمارے مسلمان بھی اس کے پیچھے جاتے ہیں، بولتے ہیں یہ اچھا وقت ہی ہے، یہ دلندر گھڑی ہے. اللہ اکبر، زمانے کو گالی دینا گناہ کبیرہ ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے آدم کا بیٹا بڑا تکلیف دیتا مجھے. کس تکلیف دیتا ہے؟ جب وہ شرک کرتا ہے مجھے تکلیف ہوتی ہے. اسی طریقے سے زمانے کو گالی دیتا تبھی مجھے تکلیف ہوتی ہے. تو زمانے کو گالی نہیں دینا چاہیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا لا تسب الدہر، زمانے کو گالی مت دو، اس لیے کہ زمانے کو میں پیدا کرنے والا ہوں. لہذا زمانے کو، ہوا کو برا نہیں کہنا چاہیے. یہ زمانے میں جو خرابی آتی ہے اس کا ذمہ دار اللہ نہیں، ہمارے اپنے اعمال ہیں. جسے کہا گیا کہ برے اعمال کی نحوست ایسے ہی آتی ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے پہلے عرب میں بھی بدفعلی بہت ہوتی تھی. کیسے؟ تفسیر کتابوں اٹھا کر پڑھ کر دیکھیے، بڑی تفصیل آتی ہے اس میں. یہ لوگ کیا کرتے ہیں، تین کارڈ رکھتے، ایک کارڈ میں لکھتے افعل تو کر، اور ایک کارڈ میں لکھتے لا تفعل تو نکو کر، دو ہو گیا، بیچ میں سادہ کارڈ رکھ دو. اب تینوں میں سے اٹھانا انہیں، اگر افعل والا کرے تو ہاں چلے جاؤ، لا تفعل کا تو مت جاؤ، اگر کچھ بھی نہیں ہے تو دوبارہ ڈال دیں، جیسے قرآن اندازی ہوتی ہے. اور اسی طریقے سے یہ بدفعلی عموماً پرندوں سے لیتے ہیں، اسی لیے اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ طیر کہتا ہے، اور عربی میں طیر پرندے کو کہتے ہیں. جیسا کہ بولتے اگر مجھے سفر کرنا ہے مثلا، اگر یہ پرندہ دائیں طرف اڑا تو سفر کرنا مبارک وقت، اگر یہ بائیں طرف اڑ گیا تو سمجھو ختم. اور یہ چیزیں جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے ایک مکے والوں میں تھیں، ہمارے اندر بھی ہیں. کیسا؟ الو اگر کسی کے گھر پہ بیٹھا بولے تیرا گھر برا عورت ہو جاتا. اسی طریقے سے کوا پکارا تو بولتے مہمان آنے والے ہیں. کیا بھی ذہن نہیں، آج اتنا ایڈوانس ہو گیا ہے، مطلب ٹیکنالوجی وغیرہ، اس کے باوجود بھی یہ غلط عقائد، یہ وہم، یہ توہم پرستی ہمارے معاشرے میں پھیلتی بھی ہے، بڑھ بھی رہی ہے. اور ایک وقت تھا کہ ہمارے جو ہے پرانے زمانے میں بوڑھیاں یہ باتیں کرتی تھیں، آج تو اچھا تعلیم یافتہ نوجوان بھی اس میں پڑا ہوا ہے. تو اس طریقے سے الو کے بارے میں عقیدہ رکھنا، یعنی تو کوے کے بارے میں عقیدہ رکھنا، یا بعض لوگ ایسا بولتے اگر کسی کے گھر میں روئی کا جھاڑ ہے تو کیا ہوتا، روئی کے جو یہ ہوتے اڑتی رہتی ہے، بولتے تمہارا گھر روئی کی طرح اڑ جاتا ہے. ایسی ایسی غلط باتیں، ہچکی لگی تو بولتے تم نہ کنگی یاد کر رہے ہیں. یہ سب دقیانوں سے خیالات ہیں، بے بنیاد باتیں، ان کی شریعت میں قرآن میں کوئی دلیل ہے ہی نہیں. تو لہٰذا آپ پرندوں سے کچھ بھی نہ کریں. اور اسی طریقے سے ہمارا ایمان کتنا کمزور ہے، دیکھیے سفر کے اس مہینے میں ہندو کیا کرتے، پیٹا پھوڑ کو روڈ پہ ڈال ڈالتے، ہمیں دیکھ کے اتنا ڈرتے اسے، اے پوجا کر گئے تو بہت استغفر اللہ، اعوذ بکلمات اللہ التامات، دعا یاد نہیں ہے، بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ، دعا یاد نہیں ہے. اور اسی طریقے سے نظر اتارنے کا ہنسی بھی آتی ہے. عقیدے کے معاملے میں کہاں جہالت پہنچ گئی امت کی، ایک پانی رکھتے، پانی میں مرچی ڈالتے، پانی لال ہو جاتا نا، اس کے اوپر سے جو بولتے جاؤ، ہاں بولتے تمہارا خون دکھتا ہے اس میں، حالانکہ مرچ کا پانی ہے، خون کہاں سے آ گیا؟
اب وہ کالی مرچی یا لال مرچی کا پانی اللہ کے روڈ پہ پھینک دیتے تو مسلمان اتنا خوف کھاتا ڈرتا اسے. بہرحال یہ بدفعلی کی ہماری شریعت میں کوئی اجازت ہی نہیں ہے, بلکہ بدفعلی لینا یا اللہ سے برا گمان کرنا ہے. محترم حاضرین, ہم کہیں گے ماہ سفر منحوس نہیں ہے, کوئی گھڑی کوئی وقت منحوس نہیں ہے, بلکہ ہر گھڑی ہر لمحہ بندے کے لیے مبارک ہو سکتا ہے. شرط یہ ہے کہ وہ بندہ اپنی زندگی کو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کے مطابق گزارے. اسی لیے علی رضی اللہ عنہ نے ایک جملہ کہا تھا, کہا جس دن میں اللہ کی نافرمانی نہیں کرتا ہوں وہ میرے لیے عید کا دن ہے. آپ سمجھیے, جس دن پانچ نمازیں پڑھیں, دس یا بارہ رکعت سنت موقع کا آپ نے اہتمام کیا, سمجھو آپ کے لیے عید کا دن ہے. اور اسی طریقے سے ہفتے میں ایک دن آتا عید کا دن, کون سا دن؟ جمعہ کا دن. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ دن تمہارے لیے عید کا دن ہے, لہٰذا اس دن جو ہے اہتمام سے مکمل طور پر چیزوں کو اپناؤ. موضوع حاضرین, ہم تین مثالیں دیں گے بدعملیوں کی نحوست کی. یہ بات یاد رکھیں, منحوس گھڑی ہوتی کون سی ہے؟ جس میں بندہ اللہ کی نافرمانی کرتا ہے. سمجھیے, آپ مغرب کی نماز پڑھ لی ہے, عشاء کی نماز کو نہیں آئے, سمجھو آپ نے منحوس کام کیا ہے. یہ ہے عمل کی بدعملی کی نحوست. اور یاد رکھیں, جس گھڑی میں ہم اللہ کی فرما برداری کرتے ہیں نا, وہ وقت ہمارے حق میں گواہی دے گا, اور جس وقت میں ہم اللہ کی نافرمانی کرتے ہیں وہ ہمارے خلاف میں گواہی دے گا. قوم عاد کو تو آپ جانتے ہی ہیں, حضرت ہود علیہ السلام کی قوم. اللہ تبارک و تعالیٰ نے بڑی طاقت دی ان کو, بہت طاقت دی. کیسی طاقت دی؟ وَإِذَا بَطَشْتُمْ بَطَشْتُمْ جَبَّارِينَ, جب کسی کو پکڑتے تو سخت پکڑتے تھے, معاملہ سخت کرتے تھے, ذرہ بھی کسی کو چھوڑتے نہیں تھے, ہر معاملہ سخت, لڑائی جھگڑا ہو تو بھی سخت, مارنا ہو تو بھی سخت. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس قوم کو کیا عذاب دیا؟ سورہ حاقہ کو پڑھ کر دیکھیے, سخرہ علیہم سبع لیال و ثمانیۃ ایام, سات رات اور سبع لیال, سات رات آٹھ دن لگاتار ہوا چلتی رہی. ایک گھنٹہ ہوا چلے تو ہم برداشت نہیں کر سکتے, پورے کھمبے گر جاتے, سب کچھ ہو جاتا. اس قوم نے جو ہے اس سے بھی جو ہے عبرت نہیں لی. سات رات آٹھ دن تک اللہ تبارک و تعالیٰ نے لگاتار ہوا کو چلایا. اتنے لمبے لمبے تھے وہ, کیسے تھے؟ جب ہوا کی وجہ سے عذاب کے طور پر گرے تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے یہ لوگ گرے کیسے؟ کھجور کے جھڑا گرا تو کیسے رہیں گے, ویسے گر گئے پورے. کأنہم اعجاز نخل خاویہ. تو یہ قوم پر جو عذاب آیا نا, اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ جس وقت سات رات آٹھ دن تک ہم نے قوم عاد پر ہوائیں بھیجی نا, یہ بڑے منحوس دن تھے دنیا کے. کیوں؟ اس لیے کہ انہوں نے اللہ کی نافرمانی کی, ہود کو ستایا, اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت پر یہ ایمان نہیں لائے, اس لیے ہم نے جو ہے مکمل طور پر ہلاک کر کے رکھ دیا. مدوس حاضرین, بات کیا ہے, اس دنیا میں سب سے بڑی دولت ایمان کی دولت ہے, اور سب سے بڑی دولت عقیدے کی دولت ہے. لیکن دنیا کا بڑا عجیب اصول ہے, کیا ہے؟ ایک آدمی خود غلطی پر رہتا ہے نا, اچھوں کو بولتا ہے تمہیں درندہ ہے. یہ دنیا میں ہمیشہ ہوتا آیا ہے. کیسے؟ حضرت حضرت صالح علیہ السلام یہ دنیا کے تیسرے چوتھے پیغمبر ہیں. کون؟ حضرت صالح علیہ السلام. صالح علیہ السلام نے اپنی قوم کو بڑا سمجھایا لیکن قوم مانی نہیں ہے. کیا بولی قوم؟ قال الطیرنا بکم معک, کہا اے صالح تو منحوس ہے, حالانکہ ان کے اندر نحوست ہے. کیسے؟ اس کو موٹے اندازہ سمجھانا تو ایسے بول سکتے, ایک آدمی یرقان کا مریض ہے, جانڈیز کا, دنیا کی ہر چیز اسے پیلی نظر آتی, دنیا میں کہیں بھی دیکھا پیلا پیلا نظر آئے گا. اس طریقے سے یہ لوگ منحوس تھے, نعوذ باللہ نبی کو بھی منحوس سمجھتے تھے. ان کے اندر کیا نحوست تھی؟ کفر کی, شرک کی نحوست ہے. اور یہ کفر و شرک کی نحوست اعمال کی سب سے خطرناک نحوست ہے, جیسا کہ علماء کہتے ہیں. تو قوم سمود نے صالح سے کہا کہ اے صالح تو منحوس ہے نعوذ باللہ, اور تیرے اوپر ایمان لانے والے بھی منحوس ہیں. تو حضرت صالح نے اپنی قوم کا کیا جواب دیا؟ کہا قال طائرکم عند اللہ, تمہیں ہم نہ منحوس سمجھتے نا, ہم کو برا سمجھتے نا, اس عمل کا بدلہ تم اللہ کے پاس پاؤ گے انشاءاللہ, ایسے کہا. اور اسی طریقے سے موسیٰ علیہ السلام کو بھی جو ہے قوم نے منحوس سمجھا. وہ موسیٰ کو کس نے منحوس سمجھا؟ حضرت فرعون نے. فرعون نے کیا کہا؟ فَإِذَا جَاءَتْهُمُ الْحَسَنَةُ قَالُوا لَنَا هَذِهِ وَإِن
کہا وَإِن تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ يَطَّيَّرُوا بِمُوسَىٰ عَلَىٰ إِنَّمَا طَائِرُهُمْ عِندَ اللَّهِ، کہا موسیٰ کے قوم موسیٰ علیہ السلام کے اوپر کیا کہتے ہیں، اگر ان کو کوئی اچھی بات آتی تو بولتے یہ اللہ کی طرف سے ہے، اگر کوئی بری بات ہوتی بولتے موسیٰ تمہارے طرف سے نحوست آئی ہے۔ اور اسی طریقے سے سورہ یاسین تو آپ لوگ جانتے ہی ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ سورہ یاسین کے دوسرے رکوع میں ایک ایسے جگہ کا تذکرہ کرتا ہے جہاں اللہ نے ایک نبی بھیجا وہ سدھرے نہیں، اللہ نے دو نبی بھیجا تب بھی سدھرے نہیں، تین نبی بھی تب بھی سدھرے نہیں۔ یہ کون تھے؟ بعض لوگ بولتے انطاکیہ کا علاقہ تھا، بعض لوگ بولتے شعیب کا علاقہ تھا، بہرحال یہ ایک نبی تھے، اللہ تعالیٰ نے ایک جگہ در پہ اس سے کیا ہے مرحلہ مرحلہ تین نبیوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہاں بھیجا۔ اب قوم یہ کفر شرک کی نحوست میں گرفتار ہے، بلکہ نبی سے کہتی ہے انا تطیرنا بکم، تمہیں دلندر تمہیں منحوس ہیں، اور کہا لئن لم تنتہوا لنرجمنکم ولیمسنکم منا عذاب علیم۔ پوری قوم کیا کہتی رہے، ایک نبی آیا ایمان نہیں لائے، دوسرا نبی آیا ایمان نہیں لائے، تیسرا نبی آیا، نبی سے کیسے بے ادبی سے گفتگو کرتے ہیں۔ کہا اے نبیو اگر تم اپنی دعوت توحید سے باز نہیں آئے ہم تمہیں رجم کریں گے، اعوذ باللہ، ہم تمہیں پتھر ماریں گے، اور ایسے ہوگا کہ جو ہے ہمارے طرف تم کو عذاب پہنچے گا۔ نبی نے کیا کہا، قال طائرکم معکم، تمہارے اعمال کی نحوست تمہارے پاس ہے۔ بہرحال یہ حضرت سمود صالح کی قوم سمود کا، موسیٰ کا، اور اسی طریقے سے ان تینوں نبیوں کا تذکرہ کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ یہ بتانا چاہتا ہے ایمان لانے والے کو منحوس مت بولو، بلکہ نحوست کس کے پاس ہے؟ جو آدمی کافر ہے، جو آدمی مشرک ہے، اس کے پاس کفر کی نحوست ہے، اور اسی طریقے سے نحوست ہے عقیدے کی۔ مدت حاضرین یاد رکھیں، کفر و شرک اور اللہ تبارک و تعالیٰ کو جھٹلانا یہ دنیا میں سب سے بڑی نحوست ہے۔ اور آپ دیکھیں دنیا میں آج بھی نحوست کون سی ہے؟ کفر کی بھی ہے اور شرک کی بھی ہے، نہ توحید ہے اور نہ اس کے بعد عقیدہ صحیح ہے، بلکہ کفر شرک کی نحوست نے تو امت کو ڈبو کر رکھ دیا ہے۔ کیسے؟ آج مسلمانوں کو مساجد سے محبت نہیں ہے، مزاروں سے محبت ہے۔ وہاں کیا ہوتا ہے؟ کفر ہے، شرک ہے، بدعت ہے، خرافات، یہ سب کیا ہیں؟ عقیدہ کا کینسر ہے۔ اور اسی طریقے سے برے اعمال کے جو نحوست ہوتی ہے نا، انفرادی زندگی پر بھی اجتماعی طور پر بھی آتی ہے۔ اگر میں آپ کو یہ عنوان اچھا تھوڑے اور آسان انداز سے سمجھاؤں تو آپ سمجھ جائیں گے، برے اعمال کی نحوست کا مطلب یہ ہے کہ گناہوں کے برے نتائج۔ دوسرے انداز میں آئیے کہیں، برے اعمال کی مطلب نحوست کا مطلب یہ ہوا کہ انسانی زندگی پر برے عمل کا کیا جو ہے برا اثر ہوتا ہے۔ یاد رکھیں آپ، ہم جوان ہیں، آپ میں سے بھی کچھ جوان ہیں، کچھ ادھیڑ عمر کے ہیں، انسان اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کو پا کر کبھی جو ہے دھوکے میں آ جاتا ہے۔ کیسے؟ اب میں گناہ کر رہا ہوں، گناہ کرنے کے بعد اس کا اثر میری زندگی میں نہیں دکھا تو اور ایک مطابق گناہ کے اندر گناہ کرنے کی ضرورت اس کے اندر پیدا ہو جاتی۔ اسی لیے ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، دیکھو ہو سکتا ہے تم جوانی میں گناہ کرو گے لیکن اس کا عذاب 40 سال کے بعد تم کو ملے گا۔ ایسے ہو سکتا ہے ہم نے آج گناہ کیا اس کا فوراً اللہ تبارک و تعالیٰ عذاب نہیں دیتا، اس کے عذاب اللہ تعالیٰ ایک مہلت کے بعد دیتا ہے، جب تک میرا بندہ سنبھلتا نہیں سنبھلتا، سنبھلنے کے بعد سنبھلتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ دیتا ہے۔ لہذا سورہ عنکبوت کی آیت نمبر 40 کو پڑھیے، اللہ تبارک و تعالیٰ کیا فرماتا ہے، یہ جتنی قومیں ہلاک ہوئی نا، کہاں سے؟ نوح علیہ السلام سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام تک، بنی اسرائیل تک، ان تمام کی ہلاکت کا ایک سب سے بڑا بنیادی نقطہ جو سورہ عنکبوت کی آیت نمبر 40 میں آیا وہ یہ، ان کے اعمال کی نحوست اور برے اعمال کی نحوست اور گناہوں کا نتیجہ تھا کہ اللہ نے ان کو پکڑ کے ہلاک کر کے رکھ دیا۔ فَكُلًّا أَخَذْنَا بِذَنبِهِ، ہم نے پکڑا ان میں سے ہر ایک کو ان کے گناہوں کی پاداش میں۔ کیسے کیسے پکڑا؟ فَمِنْهُمْ مَنْ أَرْسَلْنَا عَلَيْهِ حَاصِبًا، ان میں سے تو بعض ایسے تھے کہ ہم نے ان پر کنکریوں والی ہوا بھیجی۔ ایک پتھر ہمارے اوپر کوئی مارا تو کیسے ہوا تھا؟ پتھروں کی بارش ہوئی تو کیا حل ہوا ہوگا؟ لوط علیہ السلام کے قوم پر مسومت عند ربک، ہر ایک کے اوپر نام لکھا ہوا تھا، جب پتھر آ کے گرا پتھروں کی بارش ہوئی، بعض لوگوں پر پتھر کی بارش ہوئی۔ وَمِنْهُمْ مَنْ أَخَذَتْهُ الصَّيْحَةُ، اور بعض قومیں ایسے تھے جن کو چیخ نے پکڑ لیا، چیخ ایسی چیخ آتی وہ چیخ سنتے ہی پھر لوگ مر جاتے، ایسا ہوا۔ اور اس کے بعد بعض قومیں ایسی تھیں جن کو اللہ دھسائے، قارون کو دھسائے،
اور اسی طریقے سے چونکہ نوجوان یہاں بیٹھے ہیں, ایک چیز ہم بتانا چاہتے ہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں قیامت کے قریب میں میری امت میں دھسنا زیادہ ہوگا, دھسایا جائے گا. پوچھا کب؟ کہا امت میں جب گانے والیاں زیادہ ہوں گی تو دھسایا جائے گا. آج ہے یہ گنیشا کے موقع پر دیکھتے نہیں, ہر گلی میں وہ لوگ جو ہے اسٹیج لگا کو گانے ڈالتے ہیں, مسلمان لگ نکلے کھڑے ہیں. ایمان کی پاکی کے ساتھ یہ میوزک کی اور اسی طریقے سے یہ فلموں کی ٹکٹا کی محبت ہرگز جمع نہیں ہو سکتی. علامہ قیم رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں جس دل میں قرآن کی محبت ہے اس کے دل میں قرآن کی محبت جمع ہو ہی نہیں سکتی. موبائل میں جمع ہو سکتی, موبائل میں قرآن بھی رکھ لے سکتے, گانے بھی رکھ لے سکتے, گندی چیزیں رکھ سکتے, لیکن دل میں جمع نہیں ہو سکتی. جب تک گانے کو اپنے دل سے نہیں نکالتے اس وقت تک قرآن کی محبت تمہارے دلوں میں نہیں آ سکتی. تو لہذا معلوم ہوا کہ زمین میں دھسایا جائے گا. اور اسی طریقے سے کہا بعض قوموں کو اللہ نے ڈبویا, فرعون ڈوب کر ہلاک ہوا نا, اس کی سب سے بڑی نحوست یہ تھی کہ اس نے خدائی کا دعویٰ کیا, کہا کہ میں خدا ہوں. اور اس روئے زمین پر آج ایسے پیر بھی ہیں جو کہتے ہیں میں خدا ہوں, نعوذ باللہ من ذالک. نئے فرعون میں پیدا ہو چکے ہیں آج ایسے لوگوں کے ہاتھوں پر بیعت کر کے اپنے آپ کو مرشد کہنے والے. اگر ایسے سب لوگ رہے تو ہمارے اوپر برے حکام مسلط نہیں ہوں گے تو کیا ہوں گے, سوچنے کی بات ہے. مدس حاضرین ان تمام کا تذکرہ کرنے والا اللہ تبارک و تعالیٰ کیا فرماتا ہے, یہ قوموں کو ہلاک کیا گیا نا برے عمل کی نحوست تھی, اللہ تعالیٰ نے ان پر ظلم نہیں کیا. وما ظلمهم اللہ ولكن كانوا انفسهم يظلمون, جب انہوں نے اپنے نفس پر ظلم کیا تب اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو تباہ و تاراج کیا. اور یاد رکھیں اللہ تبارک و تعالیٰ کسی بھی قوم کو ایسے ہلاک نہیں کرتا. فلما زاغوا, جب ان کی فطرتیں ٹیڑھی ہو جاتی ہیں تب اللہ تبارک و تعالیٰ ہلاک کرتا ہے. اب دیکھیے جمعہ کے موقع پر امت مسلمہ جمعہ کے ساتھ جو سلوک کر رہی ہے ہمیں تو یہ سمجھ میں آتا ہے کہ یہودیوں نے ایسے ہی کیا تھا ہفتے کے دن کے ساتھ. یہودیوں کو اللہ نے کہا ہفتے کے دن جاؤ عبادت کرو, لیکن یہ کیا کرے ہفتے کے دن جا کر مچھیاں پکڑتے تھے. اچھا بولتے ہیں مچھلیاں مت پکڑو, کیا کرتے تھے جمعہ کی رات میں جا کے سمندر کے قریب میں گڑھا کھود کو آتے ہیں. وہ گڑھا کھود کو آئے تو رات میں کیا ہوگا, نیچے سے پانی آ کے مچھلیاں آ جائیں گی. جب ہفتے کے دن صبح ہی جا کر مچھلیاں آ گئیں بولتے مت جاؤ, تو بولے اللہ خود بھیجا نا, یہ ہیلے بہانے. تو لہٰذا آج جمعہ ہم وہی کر رہے ہیں. مثلاً یہ دکان دو بھائی جہاں ایک بجے نماز ہے ایک بھائی وہاں جاتا اور ایک دو بجے جہاں جمع وہاں جاتا, مطلب دکان بند نہیں ہونا. اللہ اعوذ باللہ من ذالک. یہ آپ مسجد میں آتے نا نماز پڑھتے ذکر و اذکار کرتے تلاوت قرآن کرتے, یہ ایسی تجارت ہے جس تجارت میں ذرہ برابر بھی دھوکہ اور نقصان نہیں ہے. لیکن عام جو بازار میں تجارت کر رہے اس تجارت میں دھوکہ بھی ہو سکتا ہے, حرام حلال کا بھی ہو سکتا ہے. لہذا آپ مسجد میں آتے ہیں تو اللہ کے ساتھ گویا تجارت کر رہے ہیں, یہ تجارت پوری نفع ہی نفع ہے, اس میں رتی برابر بھی نقصان نہیں ہے. تو بہرحال ہم آپ کیا بتا رہے تھے, جمعہ کے دن ہم دیر سے آتے ہیں, کبھی نہیں آتے, کبھی ایسے ہوتا ہے کہ جمعہ رہ کر جمعہ بھی نہیں پڑھتے, آٹو ڈرائیوروں کو دیکھ لو جمعہ سے پڑھتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا, جو آدمی جانتے بوجھتے جمعہ چھوڑتا ہے اللہ اس کے دل پہ مہر لگا دیتا ہے اور وہ غافلوں میں سے ہو جاتا ہے. تو لہذا جمعہ کا دن یہ جسمانی تربیت کا دن نہیں, روحانی تربیت کا دن ہے. جمعہ کے دن کیا کرتے ہم لوگ, آتے امام خطبے کو ہم نے کیا کر لیا ہے, یہ کمرشل انداز کا تصور دے دیا ہے, اسے برابر نہیں بولتے, برابر سمجھ میں نہیں آتا. یا چیز اگر خود خطیب اگر کوئی ایسی چیز بولتا جو ہمارے اندر بولتے ہم نے دیکھو بول لکھتے ہیں, ایسی چیزیں لا کر ہم نے خطبے کے مقصد کو ہی ختم کر کے رکھ دیا ہے. لہٰذا آپ لوگ جمعہ کے دن پہلے آئیں اور ایک حدیث سناتے ہیں. دیکھیں جمعہ کے فضیلت کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا, کہا جمعہ کے دن جو بندہ نہا دھوتا ہے, مسجد امام سے قریب ہوتا ہے, خاموش بیٹھتا ہے, خطبہ سنتا ہے, نماز پڑھتا ہے, یہ حدیث سنیے, کہا اس کے لیے ایک سال روزہ رکھنے کا ثواب اور ایک سال تہجد کا ثواب ملے گا. ایک سال تہجد پڑھنا اور ایک سال روزے رکھنے کا ثواب. علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ بولتے جمعہ کی فضیلت کے بارے میں اس سے بڑی حدیث کوئی ہے ہی نہیں ہے. آپ نے سنا ہوگا پہلے آئے تو اونٹ, اس کے بعد گائے بکری انڈا وغیرہ, لیکن یہ حدیث کتابوں میں ہے.
اب بگ بازار میں کہیں شاپنگ مالوں میں بڑا مال بڑا اگر جو ہے کچھ بھی یہ رہا تو آفر رہا تو ہم اپنی پوری فیملی کے ساتھ جاتے ہیں، لیکن اللہ تبارک جب آفر دیتا نا اس آفر کے ہمارے پاس کوئی اہمیت نہیں ہوگی. لہذا جمعہ کے دن اپنا کاروبار بند کر کے سب کر کے اور رزق کے بارے میں پریشان نہیں ہونا، اللہ پہ بھروسہ کر کے آنا چاہیے. تو کہا کہ جب انسان ٹیڑھا ہوتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو ٹیڑھا کرتا ہے. موضوع حاضرین، آج آپ دیکھیں بدعمالی کی نحوست زمین تک نہیں آسمانوں میں بھی ہے، نعوذ باللہ. جیسا کہ اللہ نے کہا خشکی میں بھی ہے سمندر میں بھی ہے. ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس، کہا یہ زمین میں فساد پیدا ہو گیا ہے، کہاں؟ خشکی میں بھی سمندر میں بھی. اور آج کے زمانے میں اگر کہیں خشکی سے لے کر فلیٹوں میں بھی کیسے کیسے، آج آپ دیکھیں گے ہر جگہ، مثلاً سمجھے جگہ شوٹنگ ہو رہی ہے وہ جگہ منحوس ہے جہاں شوٹنگ ہو رہی ہے. اور اسی طریقے سے آپ دیکھیں گے سمندر کا کنارہ ہوتا ہے، آدمی سمندر میں جا رہا ہے تب بھی عیاشی کر رہا ہے، سمندر کا ساحل ہے وہاں بھی عیاشی کر رہا ہے. اور اس سے سب سے بڑی بات یہ ہے کہ انسان جب اڑتا ہے، جب اڑتا ہے نا اللہ کے قریب ہو رہا نا ہونا، لیکن وہ کام کرتا ہے جو اللہ سے اس کو دور کر دیتے ہیں. تو لہٰذا فلائٹ میں بیٹھ کر شراب پینا، ننگا ناچ، عورتوں کو دیکھتے رہنا نہیں ہے، آپ کی جان ہتیلی بھی ہے. اگر اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو نہ تھامے کوئی چیز تھام نہیں سکتی. جیسا کہ اللہ فرماتا ہے پرندوں کے پروں کو تھامنے والی ذات کس کی ہے؟ اللہ کی ہے. یہ فلائٹ کو تھامنے والی ذات بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہے. لہذا ان اعمال کی نحوست سے نہ تو خشکی محفوظ رہے، نہ سمندر محفوظ رہے، نہ ہوائی جہاز باقی رہے، بلکہ ہر جگہ نحوست آئی. مدد اس دنیا میں دیکھتے جو اعمال کی نحوست کیسی ہے، آدم علیہ السلام سے لے کر حضرت ہود کی قوم پر، لوط کی قوم پر اور شعیب کی قوم پر تین طرح کا عذاب آیا. ایک عذاب نہیں ہے، کتنے؟ تین طرح کا عذاب آیا. کیا کیا؟ زلزلہ، چیخ، اور وہ لوگ اتنی بارش ہوئی، اتنی جو ہے گرمی پڑی، فل گرمی، ایسی گرمی ہوئی، زلزلہ بھی آیا. جب گرمی میں زلزلہ آیا نا، پوری قوم مل کر جا کے ایک بادل آیا، اس کے نیچے کھڑے ہو گئے. کیا بولے؟ اب بارش ہونے والی، بارش ہونے والی ہے. لیکن ہوا کیا؟ اس کے اندر سے انگارے پڑے. اللہ اکبر، دیکھیں زلزلہ، چیخ، اور ساتھ میں جس بادل کو انہوں نے رحمت سمجھا وہ بادل ان کے لیے زحمت بن گیا. کیوں اللہ نے اعلیٰ کیا؟ ایک تو کفر، دوسرا جھٹلانا، تیسرا یہ ہے کہ ناپ تول میں کمی کا، جیسے بولے ڈنڈی مارنا وہ کیا کرتے تھے. مدد حاضرین، بدعمالیوں کی نحوست جو ہوتی ہے نا وہ نحوست بہت ہیں، لیکن ہم ہلکا آپ کو ذکر کرتے ہیں. کیسا؟ بدعمالیوں کی نحوست میں سب سے بڑی نحوست یہ ہے کہ بندہ گناہ کر کے اللہ کی نظر سے گر جاتا ہے. اگر کوئی کام کرنے والا اپنے باس کی نظر میں گر گیا تو اسے بڑی فکر ہوتی کیسے میں اس کو راضی کرنا. ایک امام ہے مسجد کے ذمہ دار، اگر جو ہے ناراض ہوگا تو خط لکھ کو دیتا، میں ایک بار غلطی کا دوبارہ معاف کر ڈالو مجھے. لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی کر کے دن میں ہم کتنے مرتبہ آپ کو ناراض کرتے ہیں اور اللہ کی نظر سے گرتے ہیں. اور جو بندہ اللہ کی نظر سے گر جائے دنیا کی کوئی چیز اسے عزت نہیں دے سکتی. جیسے کہا وَمَن يُهِنِ اللَّهُ، جس کو اللہ تعالیٰ کر دے اس کو کوئی عزت دے نہیں سکتا. ہو سکتا ہے میں بھی بے نمازی، آپ بھی بے نمازی، سب کام کرتے ہیں، شادی کا موقع آیا اچھے کپڑے پہن کے، شو پہن کے جا کے مل کے سب آ جاتے ہیں، لیکن آپ کے دل کی کیا کیفیت ہے؟ یہ کیسی معلوم ہے؟ ظاہری عزت باطنی ذلت، یہی تو ہے. تو لہذا کیا معلوم ہوا کہ سب جو ہے بندہ اللہ کی نظر میں گر جاتا ہے. اور یاد رکھیں اتنا ہی نہیں، اللہ کی نظر میں گرنے کے ساتھ ساتھ بندوں کی نظر میں گر جاتا ہے. جو گنہگار ہوتا دنیا پسند کرتی نہیں اسے، وہ نوجوان جو اللہ کے نافرمان ہیں، جو نوجوان فطرت سے ہٹے ہوئے ہیں، راہ راست سے ہٹے ہوئے ہیں، کوئی نہیں چاہتا اس کو. لیکن امام جب دیکھتا مسجد میں اچھا نوجوان سیدھی راہ پر ہے، داڑھی بھی رکھا، ٹخنے کے اوپر کپڑے بھی پہنتا ہے، دروس میں شامل بھی ہوتا ہے، اس سے محبت آتی ہے. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اللہ تبارک و تعالیٰ جب کسی سے محبت کرتا ہے تو آسمانوں میں اعلان کرتا ہے، کہتا ہے میں فلاں بندے سے محبت کرتا ہوں تم بھی محبت کرو، نیک ہو جاؤ تو ہمارا نام ساتوں آسمانوں پر جبرائیل کے زمانے ذکر کیا جاتا ہے. اور اس طریقے سے الٹا، اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کسی سے دشمنی کرتا ہے جبرائیل کو بولتا ہے اے جبرائیل فلاں سے میں دشمنی کرتا ہوں تم بھی
بھی دشمنی کرو، ساتھ میں تم بھی جو ہے دشمنی کرو، سارے لوگ دشمنی کرتے ہیں اور وہ بے عزت ہو کر ہو جاتا ہے۔ تو لہذا کیا معلوم ہوا، بد اعمال کی نحوزوں میں سب سے بڑی نحوزت یہ ہے کہ بندہ اللہ کی نظر میں گر جاتا ہے۔ اسی لیے کہا قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء، کہا بادشاہوں کا بادشاہ اللہ ہے، جسے چاہتا ہے عزت دیتا ہے اور جسے چاہتا ہے ذلیل کر دیتا ہے۔ ایک واقعہ آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں، قبرص نام، قبرص ایک جگہ کا نام ہے، ابو الدرداء رضی اللہ عنہ وہاں گئے تو فتح ہو گیا ہو، اب فتح ہوئی تو کیا ہوتا، خوش ہوتا ہے مطلب، جیسے ہمارے پاس 10 کا رزلٹ آیا تو سب کو لڈو کھلاتے، جاؤ پلس 2 کا رزلٹ آیا سب کو کھلاتے۔ اب یہاں قبرص فتح ہو گیا نا، فتح ہو گیا تو ابو الدرداء رضی اللہ عنہ روتے بیٹھے ہیں، لوگ جا کر پوچھے سب لوگ خوش نہ تم کیوں رو رہے ہو، صحابہ کی تربیت نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کی کیسے، دیکھو کیا کہہ رہے ہیں ابو الدرداء رضی اللہ عنہ، میں جب یہاں آیا نا تو میں نے اس شہر میں اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کی علامتیں میں نے دیکھی، ہم آنے سے پہلے یہاں لعنت برس رہی تھی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہاں آپ پہ لعنت اتاری، یہاں ایسے لوگ رہتے تھے جو اللہ کے نافرمان تھے، جب میں یہ دیکھتا ہوں تو مجھے رونا آتا ہے۔ تو لہذا معلوم یہ ہوا کہ بندہ اللہ کی نظر سے گر جاتا ہے۔ ہم کیا کرتے ہیں، اللہ کی نافرمانی کرتے رہتے، ٹینشن آتا، پریشانیاں آتی، ہم کیا کرتے ہیں، فلمیں دیکھ کر یا اسی طریقے سے کامیڈی دیکھ کر اپنے دل کو بہلانے کی کوشش کرتے، لیکن دل چھوڑ کر بہلا لے سکتے، لیکن ہمیشہ کا انجام وہی ہے۔ محترم حاضرین، بدعمالیوں کی نحوست کیسے ہوتی ہے، علماء نے کیا لکھا ہے، گناہ کی فہرست میں کہا اللہ تبارک و تعالیٰ نعمتیں چھین لیتا ہے کیسے۔ ایک علامہ بن باز رحمۃ اللہ کا واقعہ آپ کو بتاتے ہیں، علامہ بن باز رحمۃ اللہ علیہ سے ایک سوال، واقعہ نہیں سوال کیا گیا، اچھا بہت اچھا سوال ہے، اور یہ سوال آپ لوگ مجھے بھی کبھی کر سکتے ہیں، یہ سوال یہ کیسا، ایک آدمی ہدایت پر رہتا ہمیشہ، ایک آدمی ہدایت پر رہتا ہے، 5 نمازیں پڑھتا، روزہ رکھتا، صدقہ و خیرات کرتا، زکوٰۃ دیتا، لوگوں کے معاملات حل کرتا، اچانک بیچ میں نماز چھوڑ دیتا ہوں، ایک دن 5 نمازیں پورے پڑھ لے، دوسرے دن ایک نماز بھی نہیں، کیوں، ایک دن عمل کر رہا ہے، دوسرے دن کی بھی عمل ہوگا۔ تو علامہ ابن باز رحمۃ اللہ علیہ اگرچہ آنکھوں سے جو ہے کیا تھے، نابینا تھے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے دینی بصیرت ان کو اتنی ہی عطا کی تھی، کیا جواب دیتے ہیں، دیکھو یہ تو آپ نظر سے لکھنے کے لائق ہے، کیا بولنے کے معلوم، دیکھو ایک آدمی سیدھے راستہ پر ہوتا ہے، کبھی بھٹکتا ہے، ایک دن نماز پڑھا، دوسرے نماز نہیں، کیوں، کہا اس کی دو وجوہات، ایک وجہ یہ ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب اس کو ہدایت دی نا، اس ہدایت پر اس نے اپنے رب کا شکریہ ادا نہیں کیا ہے، اس وجہ سے ایسے ہوتا ہے۔ کیسے، کافر کا جنازہ گزر رہا ہے، ایسے موقع پر اپنے ایمان پر اللہ کا شکر ادا کرو اور اللہ سے دعا کرو، رب یہ کافر تو ایسی موت مرا جس کی وجہ سے دنیا سے وہ جڑ گیا نا، اے اللہ ہمیں حسن خاتمہ کی دولت سے مالا مال فرما۔ مومن کی یہی ہونا چاہیے، آپ گرجا گھروں سے گزرتے ہیں، مندروں سے گزرتے ہیں نا، اس موقع پر یہ ایمان کی دولت ملی اس پر اللہ کا شکر ادا کرو، اگر ہدایت کی اس دولت پر اللہ کا شکر ادا نہیں کریں گے، یہ ہدایت دولت کبھی بھی چھین سکتی ہے، ایک بات تو یہ۔ اور دوسرا دیکھو، ایک انسان سیدھی راہ پر رہتا نا، کبھی بھٹک جاتا، کیوں بھٹکتا ہے، بہت اچھا جواب دیا، کہا کبھی کبھی انہیں اچھے لوگوں کا نام رکھتا ہے انہیں، ایک آدمی سیدھے راستے پر ہے، بڑا نماز پڑھا سو انہیں، بڑی داڑھی رکھا سو انہیں، اللہ اکبر، کسی بڑے عالم، کسی ہدایت یافتہ عالم کے، کسی ہدایت یافتہ انسان کے بارے میں اگر زبان کھولو گے نا، ہدایت چھن جائے گی۔ اور آپ کو بتاتے ہیں، آج دنیا میں غیر مسلم اقوام جو ہے ٹیکنالوجی کے معاملے میں آگے بڑھتے جا رہے ہیں، ان کی ترقی کو دیکھ کر اپنے دل چھوٹا نہ کرو۔ کیسا ایک واقعہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے غزوہ حنین میں کیا کفار کو مال دیا، صفوان یہ اسلام کی طرف مال ہو رہے تھے، ان کو آپ مال دیا، انصار کو غصہ آیا، لڑائی کے ٹائم وہ ہمیں یاد آتے ہیں، مال اٹھا کر پورا ان کو دیتے، عجت بولے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا، فرمایا دیکھیے انصار جو مدینے کے تھے، اور قرآن میں انصار و مہاجرین کا ذکر جہاں بھی آئے نا، ملا ملا کے اللہ نے ذکر کیا، اور انصار کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی خوشخبریاں سنائی، آپ نے کہا انصار سے محبت کرنا ہمارے ایمان اور عقیدے کا جز ہے، اتنا اونچا اٹھایا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ صحابہ کو یہ ہدایت کی دولت رتی معلوم ہوتی ہے، کیا ہو گیا ہے، مادیت کا اینک چڑھ رہا ہے آنکھوں پہ،
تو اللہ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسے نکالا دیکھو. ایک طرف تو ایمان سب سے بڑی دولت نا, اور یہ مال کی دولت بہت جلدی ختم ہو جانے والی ہے, لیکن صحابہ کرام ذرہ اپنے اس سے ہٹ کر یہاں آ گئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا, کہا جو میرے اوپر غصہ کرے کہ ایک الگ جگہ جمع ہو جاؤ. اور کون؟ بڑے بڑے گاڑیاں, پورے بزرگ انصاری صحابہ جب جمع ہو گئے نا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں گئے. دیکھو آپ وہاں گئے اور آپ جب بولتے نا ایسے انداز سے بولتے سامنے والے کا دل کانپنا شروع ہو جاتا, اور آپ جب تقریر کرتے سامنے والے کی آنکھوں سے بے اختیار آنسو نکل جاتے. یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زبان کی تاثیر کا نتیجہ ہے. آپ نے کہا جمع ہو گئے نا الگ سے, اے انصار کی جماعت. یہ کہ لفظ کو دیکھو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیسے خطاب کر رہے ہیں, انصار کی جماعت تم کیا تھے؟ گمراہی پر تھے, اللہ نے میری طرف سے ان کو ہدایت دی. ایک جملہ. دوسرا جملہ, اللہ تبارک, تم کیا تھے؟ آپس میں لڑ رہے تھے, اللہ نے میری طرف سے تمہارے دلوں میں جو ہے محبت پیدا کی ہے. تم کنگال و فقیر تھے, اللہ نے میری طرف سے تم کو ہدایت کی دولت سے مالا مال فرمایا. مجھے معلوم ہوا ہے انصار کی جماعت, میں نے نئے نئے اسلام کی طرف مائل ہونے والے لوگوں کو پیسہ دیا ہے, تم میرے اوپر غصہ ہوئے نا. دیکھو کتنا بہترین انداز سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو ہدایت کی دولت کا صحیح معنی مفہوم سمجھایا. کہا دیکھو یہ بکریاں گھوڑے وادی بھر کے بکریاں پورے لے لو چلن دے, انہوں کون لے چلن دے انہوں جن کو میں نے دیا ہے, لیکن تم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے گھر لے کر چلے جاؤ. ایسے انداز سے جب یہ سمجھایا اللہ کے نبی نے کہ مال اصل مال نہیں ہے, دنیا میں سب سے بڑے دولت ہدایت کی دولت ہے. یہ سن کر روایتوں میں آتا ہے کہ انصاری صحابہ کی پوری داڑیاں تر ہو گئیں اور کہنے لگے اللہ اور اس کے رسول جو دیتے ہم اس سے راضی ہیں. لہذا کیا معلوم ہوا کہ یہ سب سے بڑی نو یہ آدمی کی جو نعمت ہی ہے وہ نعمت چھن جاتی ہے. کیسے؟ ہم نے جیسے کہا آدمی کیا نہیں کرنا, ابن باز کا جو ہم نے آپ کے سامنے واقعہ سنایا کہ آدمی ہدایت کو ہدایت پر اللہ کا شکر ادا کرنا, دوسرا یہ کہ ہدایت یافتہ آدمی کو گرا کر نہیں دیکھنا. ایک عالم دین ہے جن کا نام ہے سفیان الثوری, بہت بڑے عالم دین, ان کی امامی بہت نیک تھی. ایک دن ایک آدمی رو رہا تھا تو کیا بولے سفیان, اللہ کو دکھانے رو رہا ہے انہیں. سچ بولے اللہ کو دکھانے روتا ہے. تو بولتے ہیں ایک نیک آدمی کی نیت پر میں نے حملہ کیا نا, اس برے اعمال کا نتیجہ میں نے اپنی زندگی میں دیکھا کہ 6 مہینے تک قیام اللیل سے محروم کر دیا گیا. کتنے مہینے؟ 6 مہینے. ہمیشہ تہجد پڑھا کرتا تھا, لیکن ہوا ایسے 6 مہینے تک میں قیام اللیل سے محروم کر دیا گیا. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ بندے کو ایک چیز دینا چاہتا ہے, ارادہ کیے ہوئے رہتا ہے, لیکن وہ بندہ کوئی گناہ کرتا ہے تو نعمت چھن جاتی ہے. تو اعمال کی نحوست کی وجہ سے نعمت چھنتی ہے. اور دوسرا اعمال کی نحوست ظاہر کیسے ہوتی ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ انتقام لیتا ہے. جیسے ہم اللہ کے بارے میں بولتے اللہ تعالیٰ 70 ماؤں کی رحمت رکھنے والا, یہ مشہور ہو گیا, حالانکہ اتنا نہیں ہے, اس سے بڑھ کر ہے. اللہ نے رحمت کے 100 حصے بنائے, ایک حصہ دنیا میں اتارا اور 99 حصے آخرت میں مومنوں کو دے گا. تو لہذا اللہ تبارک و تعالی جہاں غفور ہے رحیم ہے, جبار بھی ہے قہار بھی ہے. اسی لیے ایک انسان جب گناہ کرتا نا انہیں کیا سوچنا, اللہ تعالی سے نیکی کے کام کر کے ثواب ملنے کی امید بھی رکھنا اور دوسرے طرف برائی کر کے ڈرتے بھی رہنا چاہیے. کیسے؟ امام محمد اس کو ایسے اچھے انداز سے سمجھاتے ہیں. کبوتر پالنے والے کیا کرتے, کبوتر کے پروں کو کٹ کر کے رکھتے, کئی کو اوپر نہیں اڑنا بول کے, اگر اس کے پر بڑے ہوئے تو اوپر چل جاتے ہیں, کٹ کٹ کر رکھتے ہیں. تو اسی لیے کہا ایک پیر خوف, ایک پر جو ہے نا خوف اور ایک پر ہے امید. جب انسان کی زندگی میں یہ پر دونوں پر میں بیلنس آ گئے نا, اس زندگی اچھی جاتی. نیکی کرا تو امید رکھتا, اگر برائی کیا تو اللہ تبارک وتعالیٰ ڈرتا, اگر زیادہ امید ہو گئے تو گناہوں کی ہمت آ جاتی, زیادہ ڈر گئے تو اللہ تعالیٰ سے مایوس ہو جاتا. دونوں کام نکلنا چاہیے. جیسے دو پرندہ اپنے دونوں پروں کو بیلنس سے لے کر اڑتا ہے, زندگی میں ایسے بیلنس رکھیے جو بہت کام آئے گی. تو کیا معلوم ہوا, بد اعمال کی نحوست میں نعمت چھنتی ہے, اللہ کا انتقام اترتا ہے, تیسرا اللہ کا غصہ بھی اترتا ہے. اللہ کا غصہ بڑا خطرناک, جیسے کہا وَمَن يَحْلِلْ عَلَيْهِ غَضَبِي, جس پر میرا غصہ اترانا سمجھو وہ دنیا اور آخرت میں ہلاک ہو گیا.
اور اللہ تبارک و تعالیٰ پر غصہ دینے والے اعمال بھی بہت ہیں. اس پر ہم نے خطبہ دیا ہے, غضب الہی کو دعوت دینے والے اعمال. اللہ کوسے کوسے کام کرے تو غصہ ہوتا اس میں. سب سے پہلے ہے شرک. اشتد غضب اللہ علی قوم اتخذوا قبور انبیاء مساجد. کہا جب بندہ شرک کرتا نا اللہ کو بڑا غصہ آتا ہے. ایک مثال دیتے ہیں, ایک آدمی ہے اس کا باپ سامنے کھڑا ہے اور ایک کون کھڑا ہے. اگر یہ آدمی اپنے باپ کو چھوڑ کے میں اس سے پیدا ہوا کہ تو باپ مارے گا, معمولی چیز ہے. لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہم کو پیدا کرنے والا ہے, اگر ہم اپنی ضرورتیں اسی اگر ہم اس سے نہیں مانگے تو اللہ غصہ نہیں آئے گا, اللہ کو غصہ ضرور آئے گا. تو لہذا اللہ تبارک و تعالیٰ کا غصہ اترتا ہے, اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا غصہ جس پر اترتا ہے تو بڑا خطرناک. کس کس پر اترتا ہے ہم آپ کو بتاتے ہیں. جیسے ہم نے کہا شرک پر اترتا ہے, اسی طریقے سے یہ جو شادی شدہ لوگ غور سے سنیں اسے, جو شوہر اپنی بیوی کے اندر برائی دیکھتا, جو شوہر اپنی بیوی کے اندر برائی دیکھتا ہے, مثلا بے پردہ نکل رہی ہے اور جو ہے فلم دیکھ رہی ہے, ٹک ٹاک سے محبت ہے, کون بھی اجنبی غیر اجنبی اس کے لیے کیا بھی جو ہے یہ نہیں ہے, سب سے کھلم کھلا بات کر رہا ہے. ایسے نہ ہوتا, ہم اپنی بیویوں کو لے جاتے ہیں چار مینار یہاں وہاں جا کے ہم خاموش کھڑے تھے, ہماری بیوی بات کرتی انکل بھیا انکل بھیا, یہ غلط ہے نا. یہ تو جو شوہر اپنی بیوی کی اصلاح نہیں کرتا اس کی برائی پر, اس سے اس کے اوپر اللہ غصہ ہوتا ہے ایسے شوہر پر. اور ایسے شوہر پر اللہ غصہ کیا ہوتا ہے, ایسے شوہر کی طرف اللہ دیکھے گا بھی نہیں. حدیث میں آیا دیوس, اسی کو کہتے ہیں دیوس. اسی طریقے سے اللہ کا غصہ کس پر اترتا ہے, ایسا بزنس مین جو جھوٹ بولتا, جھوٹی قسم کھا کے اپنی تجارت کرتا ہے, اس پر اللہ کا غصہ اترتا ہے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت کے دن جن جن لوگوں کو نہیں دیکھے گا وہ بھی گناہوں کے نہ ہو سکتے. کیسے, جو آدمی تخنے کے نیچے مرد کا اپنا پینٹ لٹکایا ہے ویسا آدمی بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نہیں دیکھے گا. ہمارے معاشرے میں کیا ہوتا ہے, شادی کے موقع پر ہم کیا کرتے ہیں, شو پہن لیتے ہیں, شو پہن لے کو ساکس پہن لے کو لمبی پینٹ لیتے, لوگوں دکھنا نہیں کرتے. غلط ہوا نہیں ہے, مرد کے لیے کسی بھی موقع پر جو ہے کپڑا پہننا ٹخنے کے نیچے جائز نہیں ہے. ہمارے صحابہ اکرام بھی کیسے تھے, حضرت عمر رضی اللہ عنہ حانت نماز میں ان کو چھرا گھپایا گیا تھا نا, بستر مرد پر ہیں, ایک آدمی ملنے آتا, آدمی ملنے آیا مل کے چلا گیا. جب عمر رضی اللہ عنہ بستر پر ہیں دیکھتے ہیں کہ اس کے پینٹ ٹخنے کے نیچے ہے, بلاؤ بلاؤ اس لڑکے کو بلاؤ, بلایا گیا تو کہے اے لڑکے اپنے کپڑے کو اوپر اٹھا لو, تمہارے اندر تقوی بھی آئے گا, تمہارے کپڑے پاک بھی رہیں گے. آج کیا ہو گیا ہے, دنیا نے مرد کے کپڑوں کو لمبا کر کے عورتوں کو شرٹ بنا دیا, حالانکہ اسلام کا ضابطہ الٹا ہے, عورت کے کپڑے لمبے اور مرد کے کپڑے ٹخنے کے اوپر ہونا چاہیے. تو لہذا یہ جو بھی اعمال کی نحوست یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا غصہ دلانے والی جتنی چیزیں ہیں تمام چیزیں اس میں آتی ہیں. اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ کس پر غصہ ہوتا ہے یہ بھی آپ اپنے ذہنوں میں رکھ لیجئے. قرآن پڑھتے نا سورۃ الفتح پڑھ کر دیکھیے, اللہ تبارک و تعالیٰ وہاں کہتا ہے منافقین پر اللہ غصہ ہوا. کئی کو غصہ ہوا اس لیے کہ لوگ ڈبل گیم کھیلتے تھے, اپنے دل میں کفر کو رکھ کے زبان سے اسلام کا دعویٰ کرتے تھے. اس آیت پر قیاس کر کے علماء نے یہ کہا کہ جو آدمی اپنے دل میں برا ہے, چھپ چھپ کے گناہ کرتا رہتا ہے, لوگوں کے سامنے آ تو فرشتے کے ساتھ دکھتا, ایسے آدمی پر بھی اللہ کا غصہ نعوذ باللہ اترتا ہے. لہذا اپنے ظاہر سے لوگوں کو دھوکہ نہ دو. اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے چہرے اور تمہارے کپڑوں کی طرف نہیں دیکھتا بلکہ تمہارے اعمال اور تمہارے دلوں کی طرف دیکھتا ہے. مدس حاضرین, اسی طریقے سے اعمال کی نحوست آتی ہے اس میں کہ دلوں میں وحشت. وحشت کا مطلب ایک عجیب قسم کی پریشانی آج آئی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ تذکرہ کرتا ہے, ہم موٹے موٹے انداز سے ہم آپ کو سمجھاتے ہیں. ایک آدمی کو گیس کی بیماری اسڈ بھی زیادہ ہو گئی ہے. اب کیا ہوتا ہے, دوا نہیں کھایا تو ایسے مانو مرا دل کے پورا دبا رہا ہے, دل پہ دبا تھا, کبھی ایسا مانا اوپر چڑھ سکا ہوتا ہے, کبھی سر میں بھی آتا گیس. اب ایک آدمی جب گناہوں میں ہوتا ہے نا, گناہوں کی نحوست کیسے ہوتی ہے, اللہ تعالیٰ اسے وحشت میں لاتے ہیں. ایک عجیب قسم کی پریشانی ہو رہی ہے, دل میں ذرہ برابر بھی سکونچ نہیں ہے. کیوں, عمل کی نحوست. جیسا کہ فرمایا یجعل صدرہ ضیقا حرجا کانما یصعد فی السماء, کہ بندہ کیا کرتا ہے اس کے سینے کو تنگ ہو جاتا, وہ اوپر چڑھے سکا معلوم ہوتا. یہ کب ہوتا ہے, اعمال کی نحوست کی وجہ سے ہوتا ہے. تو دل میں وحشت اور بدن میں کمزوری بھی آتی ہے اعمال کے نحوست کی وجہ سے. ہمارا نوجوان مسجد کو چھوڑ کر جم کو جا رہا ہے,
وہ طاقت پیدا کر کے کیا فائدہ، کوئی فائدہ نہیں. وہ طاقت صرف دنیا کی طاقت ہو، وہ ذکر کے روحانی طاقت سے محروم، نماز سے حاصل ہونے والی طاقت سے بری طرح محروم ہے. اور یاد رکھیں یہ ابن عباس کا جو قول ہے، جب بھی گناہوں کی نحوست کے بارے میں آپ سنیں گے نا، یہ چھ جملے انشاءاللہ آپ کو یاد رہیں گے. کیا کہتے ہیں؟ نیکی کا اثر کیسے ہوتا، برائی کی نحوست کیسے دکھتی ہے انسان کے چہرے میں بدن میں بتائے. کہا ابن عباس رضی اللہ عنہما نے، ان للحسنۃ نورا فی القلب، کہا جو آدمی نیک ہوتا نا اس کا دل منور ہوتا ہے. جو آدمی نیک ہوتا نا اس کا دل ایمان کے نور سے منور ہوتا ہے. دوسرا، جو آدمی نیک ہوتا نا اس کے چہرے میں ایک طرح کی روشنی ہوتی ہے. وہ روشنی پاؤڈر کی نہیں، فیئر اینڈ لولی کی نہیں، بیوٹی پارلر کی نہیں، وہ نیکی کی روشنی ہوتی ہے. ایسے ایسے انداز سمجھانا ہے تو معلوم ہوا کہ نیکی کرے تو دل میں روشنی پیدا ہوتی ہے اور چہرے میں نور آتا ہے. اور تیسرا سنیے، نیکی کرے تو کیا ہوتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ رزق میں برکت عطا فرماتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سے دو صحابی آئے، دونوں بھائی. ایک صحابی آ کر کیا بولے، میں فل کام کرتا ہوں باہر جا کر، میرا بھائی خال علم حاصل کرتا ہے، انہیں کیا بھی کماتا نہیں، میں تو اس کے اوپر خرچ کر لے کرنا. سمجھ میں آ گیا نہیں؟ ایک صحابی نے کہا کہ مجھے خوب محنت کر کمانا پڑتا ہے، میرا بھائی کیا کر رہا ہے، خالی پڑھتا ہے، اسے جیسے مدرسے میں پڑھ رہا ہے، کہیں بھی پڑھ رہا ہے، انہیں کیا بھی کماتا نہیں، میں اس کے اوپر خرچ کرنا الٹا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جملہ ارشاد فرمایا، کہا اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی وجہ سے تم کو رزق دے رہا ہے. اللہ لعلہ کا درزق بھی. اس سے کیا معلوم ہوا، مساجد میں، مدارس میں، علماء پر خرچ کریں گے نا، اللہ تعالیٰ آپ کی زندگی میں برکت ایسی دے گا اس برکت کا آپ تصور نہیں کر سکتے. تو لہٰذا اس طلب علم کی برکت سے اللہ تعالیٰ کام کرنے والے کے رزق میں جو ہے کشادگی پیدا کر رہا ہے. آج مسلمان رزق کے کشادگی کے معاملے میں لوح قرآنی، تاسین، یاہا پورا لوہا رکھ لیتے اپنے اپنے دکانوں میں، اس سے آنے والی نہیں ہے. صبح 6 بجے جا کر گوشت کے مارکیٹ میں گوشت کاٹتے لیکن نماز نہیں پڑھتے. بھلا بتاؤ مارکیٹ میں کیسے برکت آئے گی؟ یہ لوح لگانے سے، پیر مسجد کے پیچھے پھرنے سے برکت، دکان مکان برکت نہیں آتی. کہاں؟ ایمان پہ ہونے سے اور نیکی کی وجہ سے برکت تمہیں آتی ہے. اور ایک دعا ہے انشاءاللہ بعد میں بتائیں گے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا گھر بھی خالی تھا، آپ کے ازواج مطہر گھر میں کیا بھی نہیں تھا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دعا ان پڑھنے کا ان کو حکم دیا، یہ دعا پڑھو تو اللہ تعالیٰ تمہارے برکت رزق برکت دے گا. صحابیت فرماتے، جب جب ہم نے دعا پڑھی گھر میں، اللہ نے باہر سے کہیں ضرور بھیجا ہمارے رزق میں برکت کے لیے. اور اسی طریقے سے نیکی کرنے سے اور ایک چیز آتی ہے، اللہ تعالیٰ بدن میں قوت دیتا ہے. اب قوت موٹے موٹے انداز سے وہ آر ایس پینے سے بدن میں قوت نہیں آتی. لوز موشن ہو گیا تو ہمیں پیتے نا وہ نہیں، دعاؤں کا اہتمام کرو. دعاؤں میں وہ طاقت ہے جو فرعون کو بھی اپنی جگہ ہلا کے رکھ دیتی ہے. کیسے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام ان کی زبان اچھی نہیں، حضرت ہارون علیہ السلام زبان اچھی. اللہ تبارک و تعالیٰ کیا فرماتا، اے موسیٰ و ہارون جب جاؤ نا اس کے پاس کیا کرو، دعا پڑھ کر جاؤ، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ، اے رب میں جا کے بولنے نہیں ہو رہا ہے، جانے سے پہلے میرا سینہ تنگ ہو جیسا ہے. سورہ شعرا میں ہے یہ، ویضیق صدری، ایسا معلوم ہو رہا ہے وہ میرے اوپر غالب آ جائے گا، میں کچھ بات نہیں کروں گا. اللہ نے کہا نہیں، میں تمہارے ساتھ، اننی معکما، میری میں تمہارے ساتھ ہے، اسمع، میں سنتا بھی ہوں دیکھتا بھی ہوں. اور آگے چل کر اللہ نے موسیٰ و ہارون کو یہ جو ہے وظیفہ بیان کیا، ولا تنیا فی ذکری، میرے ذکر میں تم غفلت نہ کرنا. یعنی موسیٰ و ہارون کہاں جا رہے ہیں؟ فرعون کے پاس جا رہے ہیں. بولتے ہیں تم ذکر کرتے جاؤ. دیکھو اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کرنے کی وجہ سے جا کر بات کیے، پورے قرآن کو پڑھ کے دیکھو، فرعون ایک ایک تیر چھوڑتا لیکن موسیٰ ایسی گفتگو کرتے کہیں مغلوب نہیں ہوئے، ہمیشہ غالب نظر آئے. یہ قوت ذکر میں ملتی ہے. اور ایک دیر کو ذکر میں قوت کیسے ملتی ہے؟ اب کیا ہوتا ہے، ذکر بولے تو لوگ ہونٹ ہلاتے نکالے ایسا کرتے رہتے، ادا ذکر قوت نہیں دیتا. اور بعض لوگ کیا کرتے، وہ تسبیح لے لیتے. یاد رکھو ذکر کے معنی مفہوم کو حقیقی طور پر سمجھ جاؤ، یہ ذکر کوئی کھیل نہیں ہے. کیسا؟ اپنے دل میں اللہ کی عظمت اور اس کو محبت کو بٹھاؤ پہلے،
اس کے بعد اپنی زبان سے ذکر کرو. جیسے واقعہ بیان کرتے ہیں حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ کو چکی پیستے پیستے اور جو ہے پانی کے موٹے اٹھاتے اٹھاتے ہاتھوں میں گھٹے پڑ گئے تھے, اور علی کو دیکھ کر اپنی بیوی فاطمہ پر بڑا رحم آیا کہ تمہارے ہاتھ میں گھٹے پڑ گئے نا, جا کے ابا جان کے پاس جا کر بول کے یہ کام والے کو بلا لگا جاؤ. حضرت فاطمہ گئیں, جا کر دیکھے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ مصروف رہتے تو امت کے مسائل حل کرنے فاطمہ واپس آ گئیں. تو اللہ کے نبی کو معلوم ہوا کہ فاطمہ آ کر گئی ہیں, تو آپ فوراً آئے اور کہنے لگے کہ فاطمہ کس مقصد سے آنا ہوا؟ تو کہا یا رسول اللہ ابا جان صلی اللہ علیہ وسلم, اصل میں کیا ہے یہ چکی پیستے پیستے پانی اٹھا اٹھاتے ہاتھ میں گھٹے پڑ گئے, خادم چاہیے مجھے. اچھا خادم چاہیے نا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم داماد کو بھی بیٹی کو بلائے سامنے بیٹھو اور بولتے خادم سے بہتر چیز دے دو تم نامے کیا, سونے سے پہلے سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر پڑھتے رہو. اب سوال یہ آئے کام والا مانگنے گئے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے تسبیح پڑھو بول رہے ہیں. اس میں علماء نے دو باتیں لکھی ہیں, وہ کیا ہیں غور سے سنیے. بات کیا ہے, کہا دن بھر کی تھکان ہوتی نا, شہروں میں کیا ہوتا صبح سے لے کر شام تک کام کر کے واپس آتے رہتے, رستے میں سو جاتے لوگ, بس میں ادھر ادھر شہروں کی حالت یہ ہوتی ہے, دن بھر کام کر کے تھکے نا, اس تھکان کو دور کرنے کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نسخہ بتایا کہ اللہ کا ذکر ہے. تھکان کو دور کرنے کے لیے سب سے بہترین نسخہ کیا ہے, ذکر الہی ہے. ایک ہوا نا, دوسرا دوسری بات, اگر دن بھر ہم کام کر کے انرجی گئی نا, تھکے یہاں درد ہو رہا ہے وہاں درد ہو رہا ہے, اس تھکان کو دور کرنے کا قوت آنے کے لیے بھی ذکر ہی ہے. تو لہذا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں کو یہ وصیت فرمائی کہ سوتے وقت یا پڑھ کر سویا کرو. کتنا پیارا داماد تھا علی رضی اللہ عنہ, داماد کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا, حالانکہ فاطمہ اصل مقصود ہیں. حضرت علی بازو بیٹھ کو سن لیے, پوچھنے والے نے علی سے پوچھا علی اللہ کے نے تم کو وصیت کیے تھے نا کہ سوتے وقت تسبیحات پڑھو سبحان اللہ الحمدللہ اکبر, صفین کی جنگ کی رات میں بھی پڑھے گا تم؟ صفین ایک جنگ ہے علی اور عائشہ میں ہوئی تھی, اس رات میں ان کی ذہنی حالت کیا رہی ہوگی, اس موقع پر بھی کہا ہاں جنگ کی رات میں بھی میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس وصیت پر میں عمل کیا تھا. آج ہمارا حال دعاؤں کے ساتھ کیسا ہے, نماز ختم ہوتے پہلے واٹس اپ, نماز ہوتے پہلے بھج جاؤ, نماز ہونے کے بعد یہ اٹھ کر بھاگ جانے کی جو پریشانی ہے بڑی خراب اور غلیظ چیز ہے. کیسے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ جو بندہ نماز پڑھ کے وہیں بیٹھتا ہے, وضو نہیں ٹوٹا, کسی سے بات بھی نہیں کرے تو کیا ہوگا؟ فرمایا فرشتے اس کے حق میں دعائیں کرتے رہتا ہے, اے اللہ اس کو بخش دے, اس کو اس پر اپنی رحمت اتار. کیا ہم کو نورانی مخلوق کی رحمتوں اور مغفرت کی ضرورت نہیں ہے؟ لہذا نماز کے بعد اعلان جو بھی ہوتا نا, اعلان بھی اذکار کے بعد ہی کرنا چاہیے, جہاں تک ہو سکے اس پر عمل کرنے کی کوشش کریں. بہرحال نیکی کرتا ہے تو دل میں روشنی آتی ہے, چہرے میں محبت, چہرے میں جو ہے روشنی آتی ہے, اور رزق میں کشادگی ہوتی ہے, بدن میں طاقت آتی ہے. اور پانچواں فائدہ جو بیان کیا, سارے لوگ اسے چاہنے لگتے ہیں. نیک آدمی ہوتا نا دنیا اس کے لیے دیوانہ ہو جاتی. اب عرب علماء کو دیکھ, امام حرم مانگے تو کیا ہوتا حال دنیا میں, لوگ تو اس کے پیچھے تڑپ جاتے جا کے. تو اسی لیے اللہ کے نبی نے فرمایا آسمانوں میں اعلان ہوتا, اللہ جبریل اعلان کرتے اللہ فلاں بندے سے محبت کرتا ہے تم بھی محبت کرو, زمین میں اس کے لیے مقبولیت رکھ دی جاتی ہے. علامہ بن باز رحمۃ اللہ علیہ, نابینا عالم دین, انڈیا کو آئش نہیں ہو لیکن آج دنیا جانتی نا ان کو. ایک مطلب ان سے پوچھے لوگ آپ نابینا ہیں دنیا پھرے بھی نہیں کیا بھی نہیں, کئی کو لوگ زیادہ چاہتے سو آپ کو. تو علامہ بن باز رحمۃ اللہ نے کتنا اچھا جواب دیا, کیا کہنے لگے مجھے دنیا کے ہر مسلمان سے محبت ہے, ایک وجہ. دوسرا یہ میں چاہتا ہوں کہ دنیا کے ہر مسلمان تک میرا علم پہنچ جائے, اس نیت سے میں نے دنیا کو پڑھایا, لہذا اللہ تبارک ان کے محبت دنیا میں ڈال دے. لہذا علامہ البانی ابن حسین رحمۃ اللہ علیہ ان کی خدمت کو آپ دیکھیے, یہ لوگ کہاں پیٹ کر بڑھائے بیٹھ کر پڑھائے اور کہاں ان کا ذکر خیر ہوتا ہے. تو لہذا آدمی نیک ہوتا ہے تو دنیا میں محبت کرنے لگتی ہے, اس کا الٹا برا آدمی کا کیا ہوتا, چہرہ کالا ہو جاتا. کیسے؟ مثال ایک آدمی رات بھر فلم دیکھ لے گا تین گھنٹے, اس کا چہرہ دیکھو, نماز فجر پڑھنے والے کا چہرہ دیکھو, چہرے میں خود معلوم ہو جاتا ہے. اور اسی طریقے سے جو آدمی برا ہوتا نا گناہوں کی نحوست, دل میں ظلمت آتی ہے. دل کی ظلمت کیسا بولے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے اندر خیر و شر میں تمیز کرنے کا مادہ ختم کر لیتا. ایک دوسرا یہ دلوں میں تاریکی کا مطلب یہ ہے کہ اس کا دل نیکیوں کی طرف آتا ہی نہیں. مثلاً
ایک نوجوان فل گانا سنتا ہے، گانے سنتا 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 ہے قرآن ڈالے تو اے بند کرو، اللہ اکبر، دیکھیے گانے کی محبت ایسی آئی، قرآن سے نفرت ہی چھوڑ. تو لہذا نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جو قرآن اترا اس میں کہا گیا توحید کا ذکر کریں تو کفار چہرے بناتے رہتے، اور جب اللہ کا ذکر چھوڑ کر دنیا بھر کی باتیں لوگ آرام سے سنتے ہیں. آج یہ کفار کا دوست ہمارا ذوق ایک ہو گیا ہے. لہذا کامیڈی کے بارے میں بات کرو، 2020 کے بات کرو، نوجوان آرام سے سنتا. قرآن حدیث بولو، 5 منٹ خطبہ لیٹ ہو گیا، غلط غلط تبصرے کرنا شروع کر دیتے لوگ. تو برائی چہرے میں آتی ہے اور دل میں تنگی آتی ہے اور بدن میں کمزوری آتی ہے. یہ بات یاد رکھیں، جو آدمی نماز نہیں پڑھتا گناہوں میں ہمیشہ رہتا ہے، ہمیشہ رہتا ہے گناہوں میں، بدن کمزور ہو جاتا ہے. اور اسی طریقے سے نس رزق میں بھی نقص پیدا ہو جاتا ہے، اور اس سے بڑھ کے سارے لوگ اس سے جو ہے بغض کرنے لگتے ہیں. جو آدمی گناہوں میں رہتا ہے، گناہ کرنے والا لوگوں کی نظر میں عزت نہیں پاتا. علامہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ اس قول کو ذکر کرنے کے بعد کہتے ہیں، بولے نیکی کرنے والے کے چہرے میں رونق ہوتی نا، جتنا انہیں نیکی کے بارے میں آگے بڑھتا جائے گا وہ رونق اور خوبصورتی بھی بڑھتی ہی چلی جائے گی. اللہ اکبر، رونق ہے نیکی کی، نیکی کا جو ہے رونق جو وہ ہے، وہ جتنا نیکی کے میدان میں آگے بڑھیں گے کیا ہوگا، اللہ تبارک و تعالیٰ خوبصورتی میں بھی جو ہے مکمل طور پر اضافہ کرے گا. مثلاً ایسے ہوتا ہے، داڑھی کا مسئلہ ہے، جو لوگ داڑھی کاٹتے ہیں یا تھوڑا اسے ٹرم کرتے ہیں یا اسے خوبصورت بناتے ہیں، اس کے مد مقابل میں ان لوگوں کو دیکھو جنہوں نے داڑھیاں بھر کے رکھی ہیں، کیسے پورے مرد قوام اچھی طرح سمجھ میں آتا ہے. اگر یہ آپ رونق دیکھنا چاہتے ہیں تو مکے مدینے کے آئمہ کو دیکھ لو، کیا چہرہ رونق، کیا ان کی قرات، نماز میں کیا ادائیں ہوتی ہیں، نماز کو پڑھانے کا طریقہ جو ہے اذان مسو ادوی اقامت ہونے کے بعد ہلکا سا مسوا کرتے، پلٹ کے بولتے استو، اس کے بعد ہاتھ اٹھا کے باندھتے، پھر پڑھنا شروع کرتے نا، دیکھو آپ ہلتے چلی. یہ ہوتی ہے نیک لوگوں کی پہچان. تو کہا کہ جتنا نیکی بڑھے گی اتنا چہرے میں کیا آئے گا، رونق بڑھے گی، اللہ تبارک و تعالیٰ خوبصورتی کو بڑھائے گا. بندہ برائی میں جتنا آگے جائے گا اتنا بدصورت ہوتا جائے گا اور چہرے سے رونق بھی کھینتی چلی جائے گی. مدرس حاضرین، ایک آدمی برا ہے، ایک لڑکی بری ہے، ہمیشہ موبائل میں رہتی ہے، پتہ نہیں فیس بک میں رہتی ہے، اگر انہیں جا کے نہا کر آ گئی یا نہ تو بیوٹی پال کر لے گا تو بہت اچھی ہے ہی نہیں، آج ایسا نہ ہوتا. تو علامہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ انسان گناہ کرتا ہے، چہرے میں ذرہ رونق ہے، ہو گیا، موت کے قریب میں وہ جو گناہ کرنا وہ گناہ کا اثر وہاں نظر آتا ہے. کبھی ایسے بھی ہوتا ہے، شیطان کو ہم نے اپنا دوست بنا لیا ہے، بیچ میں رتی موقع ملا اللہ کی اطاعت کرے، پھر شیطان کیا، شیطان آ گیا مرتے وقت. تو بولتے یہ برے کام کا اثر کبھی کیا ہوتا ہے، قریب موت کے قریب میں نظر آتا ہے. اگر وہ اچھے ہیں، جسے کہ اہل سنہ والجماعہ، جسے بولتے صحابہ کے راستے پر، تابعین کے راستے پر چلنے والے، اگر یہ لوگ مر گئے نا، اہل سنہ والجماعہ جو سنی ہیں، اگر ایسے نیک ہیں، اگر مر گئے، ان کو نہلایا گیا، جنازے میں رکھا گیا، تو معلوم ہوتا ہے کہ دولہا ہے، اتنی رونق ہے دنیا میں دیکھا ہے. لیکن جو آدمی برا ہے جب مرتا ہے، حالانکہ ہارٹ پیشنٹ بھی نہیں، مرتا ہی کالا ہو گیا ہے، ایسی بہت سی مثالیں ہمارے پاس ہیں. تو مرتے وقت نیکی کا اثر بھی ظاہر ہوتا ہے، برائی کا اثر بھی مکمل طور پر ظاہر ہوتا ہے. اور علامہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ میں نے اپنی زندگی میں دیکھا، جو لوگ راضیاں رہتے ہیں نا شیعہ، یہ لوگ مرتے وقت یا تو سور کی صورت بن جاتی یا بندر کی صورت بن جاتی. اپنے زمانے میں تجربہ کر کے لکھا، اور یہ عالم دین کبھی جھوٹ نہیں بولتے، کہتے ہیں اپنے زمانے میں نے دیکھا، جو ابو بکر کو گالی دیتا ہو، عمر کو گالی دینا ان کے دین میں ہے، عائشہ کو زانی کہتا ہو، ان کے چہرے کیسے بارونق ہو سکتے ہیں، سوچنے کی ضرورت ہے. مدرس حاضرین، آج دنیا میں جو دیکھتے ہیں کہ انفرادی طور پر، اجتماعی طور پر بھی ہم یہ بدعمالیوں کی نحوست دیکھ رہے ہیں. کیسا بدعمالیوں کی نحوست؟ کیسا مشکلات، مالی مشکلات، اسی طریقے سے ٹینشن. آج کی زندگی میں ٹینشن تو ایسا ہے، بچے بچے کو ٹینشن آ گیا، ٹینشن ہے دماغ میں کیا ہے، اور بغیر سبب کے. اسی لیے علامہ قیم رحمۃ اللہ علیہ بولتے، انسان کی زندگی میں مشکلات آئی سمجھ جاؤ، یہ اللہ کی آزمائش سے بھی ہو سکتا ہے، لیکن تمہارے اعمال کی وجہ سے بھی ہو سکتا ہے. بڑے افسوس کی بات ہے، وہ نوجوان جنہوں نے اپنی جوانی کی حفاظت نہیں کی، شادی کی عمر کو پہنچ گئے،
شادی کرنا ان کے لیے حرام. کیوں؟ اس لیے کہ ان کے پاس اپنی بیوی کو مطمئن کرنے کی طاقت نہیں ہے. استغفر اللہ. ایسے ہوتا ہے ہمارے معاشرے میں. لڑکیاں کیسی کیسی, اور ان کے ماں باپ نے ان پر توجہ نہیں دی. شادی کا وقت آئے تو بولتا میں یوزڈ ہوں, استعمال شدہ ہوں میں. ایسی چیزیں ہمارے معاشرے میں دیکھی جا سکتی ہیں. اور اسی طریقے سے یہ اعمال کی بد اعمالیوں کی نحوست میں ایک چیز یہ ہے کہ ظالموں کا تسلط. آج فرقہ پرست طاقتیں ہمارے اوپر جو ہے جو مسلط ہوئی ہیں, یہ اللہ کی طرف سے آزمائش ہو سکتا بھی, لیکن یہ ہمارے بد اعمالیوں کا نتیجہ بھی. اس ملک میں ہم نے ہزار سال تک حکومت کی, سوائے عمارتوں کی ہم نے کچھ بھی نہیں دیا اپنا برادران وطن کو. ہمارے پاس کیا ہے؟ قطب مینار ہے, اور لال جو ہے اسی طریقے سے لال قلعہ ہے, جامع مسجد ہے, تاج محل ہے. کیا ہوئے؟ پورے جتنے بادشاہ تھے عیاش تھے. آج مسلمانوں کی سب سے بڑی خرابی یہ ہے کہ مسلمان اپنی تاریخ سے خود واقف نہیں. آج ہندوستان میں 1000 سال تک ہم نے حکومت کی نا, اس میں انگریز, محمد تغلق, شیر شاہ سوری, ان کے علاوہ اکثر شیعہ تھے. اور ہندوستان میں شیعہ کی جڑیں مضبوط کیوں ہیں آج؟ اس لیے کہ سیاست پوری ان کے ہاتھ میں مغلیہ سلطنت میں, اور مغلیہ سلطنت میں جتنے تھے پورے شیعہ تھے. ان کے اندر بدعتیں تھیں, بہو کے بریلویوں کی طرح تھے. انہوں نے کیا کیا؟ حکومت کے بل بوتے پر جو ہے بدعت کو جو ہے نافذ کیا نا, آج تک وہ جو ہے ہندوستان میں جو ہے نافذ ہو رہے ہیں. تو ظالموں کا تسلط اسی وجہ سے ہوتا ہے. اور بدعملیوں کی نحوست میں اور ایک چیز, مہنگائی. پیاز کی قیمت کتنی ہے؟ لہسن 250 روپے. اب ہم قیمتیں نہیں بول سکتے. کبھی کبھی ایسا ہوتا تھا کہ خود میں لینے والا کوئی تھا, کٹا 70 روپے, ایسا بولتے ہیں. تو یہاں یہ جو مہنگائی ہے نا, یہ بھی ہمارے بدعملیوں کی نحوست ہے. آج آپ دیکھتے ہیں یا ڈینگو بخار, یا ٹائیفائڈ, یا وائرل, کبھی کبھی کیسا ہو رہا ہے, موسم دیکھتے ہیں, ایک دم سردی ہو جا رہی ہے, ایک دم گرمی ہو جا رہی ہے. اور جو بخار ہے سب آ رہی ہے, اللہ کی آزمائشیں. کیا کیا ہم نے؟ ریکٹ چھوڑے, سیٹلائٹ بھیجے, اور پتہ نہیں کیا کیا آزمائشیں ہم نے کر کے دیکھی, اس کا پورا اثر ہوا. اور ایک بات آپ کو بتاتے ہیں, دیکھیے بد اعمالیوں کا نحوست اثر کیسے ہوتا ہے. گاڑی چلاتے نا, ٹو ویلر, فور ویلر, اور بڑے بڑے لاریوں سے کالا دھواں نکلتا, کبھی انجن خراب ہو گئی تو ہم کیا بولتے ہیں؟ اس سے پولوشن پیدا ہو رہا ہے. لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی کہا, غیبت کرو تو پولوشن آتا ہے. جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں غیبت کی گئی, صحابہ نے پوچھا کیا کہ بدبو آ رہی نا, کیا ہے؟ صحابہ نے پوچھا ایک طرح کی بدبو آئی, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, اب بچ کون کی غیبت کرے اس کا اثر ہے. نبی کے زمانے میں غیبت کم ہوتی تھی, اس کا اثر دیکھا گیا. جب غیبت آج ہمارا مشغلہ بن گیا ہے, تو صرف کاروں کے دھوئیں سے پولوشن نہیں بن رہا ہے, غیبت سے بھی ہو رہا ہے, چغل خوری سے بھی ہو رہا ہے, ان تمام چیزوں سے ہو رہا ہے. اور اسی طریقے سے مولانا مدرس حاضرین, خواتین اسلام, یہ گناہوں کی بد عمل کی نحوست میں کیا؟ بے برکتی کا فقدان. پرانے زمانے میں 35 روپے, 5000 روپے کما کر سکون کی زندگی گزارتے تھے. 1.5 لاکھ کمائے تو پیسے میں برکت ہی نہیں ہے. لہٰذا دیکھیے سب. اور مدد حاضرین, اپنے خطبے کے آخری میں ایک حدیث بیان کریں گے. ابن ماجہ کی حدیث ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, میری امت 5 کام کری تو 5 چیزیں وہ دیکھ لیں گی دنیا میں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اگر بدکاری آ گئی نا, بے حیائی آ گئی نا, تو کیا ہوگا؟ سن لو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ اس زمانے میں کیا کرے گا؟ پلیگ جیسے بیماریوں کو دنیا میں دے گا. آج ایڈس, کینسر, ٹی بی, یہ سب کئی کو آ رہا ہے. ڈیفنس کی طاقت ہوتی نا, وہ ختم ہو جا رہی. یہ دیکھ دیکھ کر سب کیا ہو رہا ہے؟ بیماریوں سے لڑنے کی طاقت نہ ہو تو بیماری ہمارے اوپر آ جا رہی. تو معلوم ہوا کہ کسی بھی قوم میں فحش آ جاتا ہے نا, بے حیا آتی ہے, تو اللہ تعالیٰ تعاون دیتا ہے اور ایسی ایسی بیماریاں دیتا ہے جو ان کے ماضی میں, زمانے ماضی میں نہیں تھیں. آج سے 500 سال پہلے کینسر سنتے نہیں تھے, لیکن آج ہر جگہ کینسر ہے. اور اسی طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو قوم ناپ تول میں کمی کرتی ہے نا, تو اس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ قحط سالی دیتا ہے. آج آپ کو بتاؤں, ایک مسلمان کا دکان ہندو کا دکان, لوگ ہندو کے پاس جاتے ہیں, مسلمان کہیں نہیں جاتے, بولتے امانت دار بھی نہیں, انہیں خیانت کرنے والا انہیں, اچھا بات بھی کرتا نہیں. حالانکہ اللہ کے نبی فرماتے ہیں, ایک ایسا بزنس مین جو سچا بھی ہے,
اور امانت دار بھی ہے، قیامت کے دن نبیوں کے ساتھ اٹھایا جائے گا۔ کتنی بڑی فضیلت نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی۔ لہذا معلوم ہوا کہ ناپ تول میں کمی کرنا، ڈنڈی مارنا، ایسا کرے تو کیا ہوتا، اللہ تعالیٰ قحط سالی دیتا ہے۔ اتنا ہی نہیں بلکہ ظالم حکمرانوں کو ہمارے اوپر مسلط کر دیتا ہے۔ جب آج تاجر جب تک اسلامی تاجر نہیں بنتا یا ہماری تجارت اسلامی نہیں بنتی، اس وقت تک جو ہے ہم جو ہے حکام ظالم حکاموں کے ذمہ ہوتے رہیں گے۔ تیسری بات، زکوٰۃ نہیں دیے تو بارش نہیں ہوتی۔ آج ہمارے پاس زکوٰۃ کہاں دیتے مال، حالانکہ زکوٰۃ رمضان کو زکوٰۃ دیتے۔ مصیبت یہ ہے رمضان ہے تو زکوٰۃ دینا ہے، اور علماء کو دیکھتے رمضان میں زکوٰۃ کے مسئلے پہ گفتگو کرتے، اس خطبے میں بولنا زکوٰۃ کے لیے ایک سال ہے، جائے شعبان سے وہ شعبان میں دیا لنا۔ جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عباس کی زکوٰۃ ایک سال پہلے دے لیتے تھے، احادیث میں آتا ہے۔ تو لہٰذا جو قوم زکوٰۃ کا صحیح نظم نہیں کرتی کیا ہوگی، بارش آسمان رک لی جائے گی۔ اسی لیے تو ابو بکر رضی اللہ عنہ جب خلیفہ بنے لوگ بولے نبی رہتا کہ زکوٰۃ دینا، بولے زکوٰۃ نہیں دینا، بولے اگر اونٹ کی رسی بھی تمہیں نہیں دیں گے میں تمہارے اوپر جہاد کروں گا۔ ایسے تو زکوٰۃ دینا چاہیے، زکوٰۃ کے نظم کو صحیح کرو، اس کی طرف توجہ دو۔ اور اسی طریقے سے توجہ چیز کہا، جو قوم جب نبی جب امت نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ کے ساتھ جو ہے عہد کو توڑے گی نا، اللہ تعالیٰ باہر سے اللہ کا دشمنوں کو مسلط کرے گا۔ آج ایسے ہو رہا ہے، ہندوستان میں مسلط ہوئے کون، انگریز، اور آج یہ لوگ ہمارے اوپر مسلط ہو کے حکومت کر رہے ہیں۔ اور اس طریقے سے پانچویں چیز، اگر کوئی آدمی، یہ دیکھیے، اگر کوئی آدمی اللہ کی کتاب کو چھوڑ کر، اللہ کی کتاب کو چھوڑ کر دنیا کے بنائے ہوئے قوانین کی روشنی میں اگر فیصلہ کرے گا تو فرمایا اللہ تبارک و تعالی لوگوں کو آپس میں لڑا کے چھوڑ دے گا۔ آج یہی ہو رہا ہے، اب شوہر بیوی میں لڑائی ہو گئی، اب کیا کرتی بیوی فوراً، آج بڑی مصیبت ہے یہ، لڑکیوں کی اچھی تربیت ہوتی نہیں ہے۔ کیا اگر کسی بیوی کو اپنے سسرال کی طرف سے پریشانی ہوئی تو انہیں جا کو اپنی اماں کے پاس نہیں بولنا ہوگا، ایک بات بھی نہیں بولنا، صبر کرنا۔ کیوں؟ اس لیے کہ شوہر کی عزت اس کی عزت ہے، دونوں ایک ہی جسم کے آدھے آدھے حصے ہیں نا، یہ کیسے جا کے پوری چیزیں سناتی ہے، چھوٹی چھوٹی چیز سناتی ہے، صبح جلدی اٹھا لیتے مجھے برابر نہیں دیتے، فلاں نہیں دیتے، تو کیا ہوتا ہے، اب اگر جا کے شکایت کری تو ماں باپ کو بھی ذرا عقل نہیں ہوتی، کیا کرتے بیٹے کو بھیجتے، جاؤ تمہارے بھونی کو ماردل کو بھن بلا لگا جاؤ، اسے چھوڑا ہے جاتے مار دلتے، نعوذ باللہ من ذالک، کیسا ہاتھ اٹھانا، ظلم ہے یہ، مار دلتے اپنی بھان کو لے کر جاتے۔ اب اس کے بعد اتنا نہیں، جا کے ڈوری کیس بک کرتے۔ ہمارے پاس مسجدیں ہیں، قرآن ہے، حدیث ہے، سب کچھ ہے، طلاق کے مسائل خلا کے قرآن میں ہیں نہیں ہیں، پولیس اسٹیشنوں میں ہیں، کچہری میں، کورٹ میں ہیں۔ اب مسلمان پورا پولیس اسٹیشن جاتا اور مہیلا کے نام سے کیا کرتا، پورا عورت کو اٹھا کے اتنا رکھا، ہندوستانی قانون نے جھوٹ بولتے بھی صحیح پورا لکھ لیتی۔ اب وہاں سے نکلتا، دروازہ مارو، کون، پولیس آئیے، بلا لگ جاؤ، اب انہیں بیل لے کے واپس آنا۔ سسرال والے داماد کی اتنی توہین کرتے ہمیں کسی مذہب میں نہیں دیکھے، استغفر اللہ۔ آج جو ہو رہا ہے تو ہم کیا بولتے ہیں، آپ کو خلا ہونا، طلاق ہونا، رشتہ نبھتا نہیں ہے، کچھ بھی کرنا ہے تو مسجدوں کا دروازہ کھٹکھٹاؤ، علماء سے تعلق پیدا کرو۔ اگر ہم اپنے مسائل کو حل کرنے کے لیے وہاں وہاں جاتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ کیا کرے گا، ہم کو آپس میں لڑا کے چھوڑ دے گا۔ آپ دیکھیں غیر مسلموں کو، وہ اپنی مذہبی کتابوں کی روشنی میں زندگی جو ہے گزارتے ہیں۔ آج ہماری پریشانی دیکھو، طلاق کا مسئلہ آیا، فلاں کا مسئلہ آیا، اس مسئلے میں امت کا کوئی اتفاقی جو ہے چیز نہیں آئی، غیر مسلم لوگ پارلیمنٹ میں بیٹھ کر ہماری مذہبی چیزوں میں دخل اندازی کرنے لگے ہیں۔ کیوں کرنے لگے ہیں؟ یہی وجہ ہے کہ ہم اس میں پرفیکٹ نہیں ہیں۔ شیعہ کو دیکھو، اپنا مسلم پرسنل الگ بنا لیں شیعہ کا، اس کی روشنی میں زندگی گزارتے ہیں، لیکن مسلمانوں کے پاس مسلم کونسل ہے، ملی مسلم پرسنل بورڈ ہے، یہ سب نام کی چیزیں رہ گئیں، لیکن ان تمام مسلمانوں کے مسائل کو حل کرنے کے لیے چیزیں بنائی گئیں نا، مسلمان اس کا استعمال کرنا چاہیے۔ بہرحال تھوڑا درس لمبا ہوا، میں آپ سے معذرت چاہتا ہوں، بتانا یہ چاہتا ہوں کہ کوئی بھی وقت کوئی بھی مہینہ منحوس نہیں ہے۔ اس ملک ہندوستان میں رہتے ہوئے غیر مسلموں کے عقیدے سے ہمارے ایمان اور عقیدے کو جہاں دھکا لگا تو ہم کیلنڈروں میں دیکھ کر وہ چیز بری جس بری ہم سمجھ جاتے ہیں۔ ہم نے آپ کے سامنے کہا، جب بندہ اللہ کی نافرمانی کرتا ہے، دو بدعملی کرتا ہے تو وہ گھڑی اس کے لیے منحوس ہو جاتی جبکہ وہ توبہ نہ کرے۔ ہم نے آپ کے سامنے بتایا کہ بدعملی ایک نحوست ہے، اور ہمارے بدعملیوں کی نحوست کی وجہ سے آج ہم کو اپنی زندگی